कोकेन क्वीन पिंकी की मुकम्मल तहकीकाती रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई। तहलका खेज इंकिशाफात। पिंकी को किन मुकदमात में कितना रिलीफ मिला, पुलिस अफसर क्यों उसे बचाते रहे, तफ्तीश का दायरा कार वसी। कोकेन क्वीन पिंकी और अरमगान केस का आपस में क्या ताल्लुक है। पिंकी का जनूबी अफ्रीकी नेटवर्क ब्रांड नेम ही मुलजिमा का फंदा बन जाएगा। कराची पुलिस चीफ। पिंकी ने किसे अपना वकील कर लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, कोकेन क्वीन की लाहौर में इंटेलिजेंस ब्यूरो के ऑपरेशन गॉड मदर के जरिए गिरफ्तारी की खबर सबसे पहले खबरगाम के इसी प्लेटफॉर्म से नेशनल सिक्योरिटी एक्सपर्ट और सीनियर सहाफ़ी जवाद आर अवान साहब ने ब्रेक की थी और अब इंटेलिजेंस ब्यूरो और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के बाद मुकम्मल तहकीकाती रिपोर्ट आपके सामने रखने जा रहे हैं, जिसपे मुलजिमा के हवाले से इंतहाई तहलका खेज इंकिशाफात सामने आए हैं। कोकेन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी के दौरान तफ्तीश सनसनी खेज इंकिशाफात पर मबनी इब्तदाई मुकम्मल तहकीकाती रिपोर्ट सामने आ गई है। पिंकी ने इंकिशाफ किया कि राना नासिर और राना अकरम उसके साबिका शौहर हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अनमोल उर्फ पिंकी 1995 में कराची में पैदा हुई और इब्तदाई तालीम गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल सोहराब गोड कराची से हासिल की। मॉडलिंग और अदाकारी के शौक में 12 साल की उम्र में 2006 में लाहौर मुंतकिल हुई। अनमोल पिंकी ने दौरान तफ्तीश इंकिशाफ किया कि उसकी मीनार पाकिस्तान पर आशी नामी लड़की से मुलाकात हुई, बाद में उसी लड़की के साथ रहने लगी। तहकीकात के दौरान पिंकी ने यह भी बताया कि वो मॉडलिंग और अदाकारी के लिए फिल्मों के डायरेक्टर्स के दफातर जाया करती थी। एक डायरेक्टर के दफ्तर में राना नासिर नामी शख्स से उसकी मुलाकात हुई। पिंकी ने बताया कि उसके और उसके अहल खाना के कौमी शनाख्ती कार्ड ब्लॉक हैं, इसलिए कोई अकाउंट नहीं रख सकती थी। जो 2 मोबाइल फोन्स नंबर इस्तेमाल करती हूँ और अफजल और साबरा बीबी के नाम पर वो रजिस्टर्ड हैं। लाहौर में वो अपनी वालिदा और भाभी के साथ रह रही थी और भाई नासिर उनके लिए काम कर रहा था। राना नासिर लाहौर का बदनाम ज़माना मनशियात फरोश है और राना नासिर ने मुझे अपने मनशियात फरोश गैंग का हिस्सा बनाया। कुछ अरसे के बाद पिंकी के बकौल नासिर से उसने शादी कर ली और राना नासिर के जरिए ही उसके ग्रुप मेंबर बॉबी और किरण से उसकी मुलाकात हुई। नाज़रीन, पिंकी ने बताया कि बॉबी के कहने पर राना नासिर से उसने तलाक ली। अलहदगी के बाद मनशियात फरोशी का अपना काम शुरू कर दिया। राना नासिर और राना अकरम साबिका शौहर हैं और दोनों ही पुलिस अफसरान थे। पिंकी ने यह भी इंकिशाफ किया कि किरण नामी खातून ने स्याह फाम अफ्रीकी बाशिंदे से शादी कर रखी है और किरण का स्याह फाम अफ्रीकी शौहर खालिस कोकेन पाकिस्तान स्मगल करता था। पिंकी ने एतराफ़ किया कि 2024 में CIA लाहौर के हाथों वो गिरफ्तार हुई। राना नासिर के लिए काम के दौरान मनशियात ब्रीफ केस में रखकर कराची के इकबाल उर्फ बाला को पहुंचाया करती थी। राना नासिर का नेटवर्क रावलपिंडी, लाहौर और कराची तक फैला हुआ है। उसने ही मुझे कराची का इंचार्ज बनाया। पिंकी ने दौरान तफ्तीश ये इंकिशाफ भी किया कि राना नासिर से अलहदगी के बाद मनशियात की सप्लाई के लिए उसने खातून को मुलाजिम रखा। उसने बताया कि मेरी मुलाजमा लाहौर से कराची के लिए एक ट्रिप का 50,000 रुपये वसूल किया करती थी। लाहौर की अनम उर्फ अन्ना भी खालिस कोकेन सप्लाई करती थी। नाज़रीन, दौरान तफ्तीश पिंकी ने यह इंकिशाफ भी किया कि वो केटामाइन मैथ, लाइडोकेन और एपिकेड नामी केमिकल्स खालिस कोकेन में मिलाया करती थी। पिंकी ने बताया कि उसने कराची के लिए 7 राइडर्स पर मुश्तमिल नेटवर्क बना रखा था। 4 राइडर्स गिरफ्तार हुए और बाद में काम छोड़ दिया। आकिब, एजाज और हमजा नामी राइडर्स अब भी उसके लिए काम कर रहे हैं और पैसों के लेन देन के लिए समीर नामी शख्स के नाम पर उसने बैंक अकाउंट खोला। उधर नाज़रीन, आपको ये भी बताएं कि कोकेन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी को मुकदमात में कितना रिलीफ मिलता रहा और कौन से अफसर उसे बचाने में मुलविस रहे। इस हवाले से तफ्तीश का दायरा कार भी वसी कर दिया गया है। पता चला है कि मनशियात स्मगलर अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने तफ्तीश का दायरा वसी कर दिया है। DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर सैयद ज़ीशान रज़ा ने SPCRO की सरबराही में खुसूसी कमेटी तश्कील दे दी है, जो लाहौर के तमाम थानों में पिंकी का गुज़श्ता 10 साल का रिकॉर्ड चेक कर रही है। ज़राए के मुताबिक अब तक लाहौर में अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ 4 मुकदमा सामने आ चुके हैं। कोट लखपत, इकबाल टाउन, लियाकताबाद और वहदत कॉलोनी थानों में पिंकी के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज हैं। ताम मुकदमात में नामजद होने के बावजूद पिंकी का किसी एक केस में भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं बनाया गया था।
ذرائع کا بتانا ہے کہ کسی ایک مقدمے میں بھی پنکی کا چالان نہیں کیا گیا، جبکہ چاروں مقدمات میں اس کی گرفتاری التوا میں رکھی گئی۔ کمیٹی اس بات کی بھی تحقیقات کری ہے کہ پنکی کو کیوں گرفتار نہیں کیا گیا اور ماضی میں کون سے پولیس افسران پنکی کو بچانے میں ملوث رہے ہیں اور کس افسر نے کتنی رشوت لی۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور سید ذیشان رضا نے بتایا میڈیا کو کہ فرائض میں غفلت برتنے والے افسران کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پنکی کو بچانے میں ملوث پولیس افسران کے خلاف کرمنل دفعات کے تحت مقدمات درج کیے جائیں گے۔ ناظرین، لاہور سے گرفتار ہو کر کراچی منتقل کی جانے والی کوکین کوئن انمول عرف پنکی اور ارمغان کیس کی تحقیقات کے دوران دونوں مقدمات میں مبینہ مماثلت بھی سامنے آ گئی ہے۔ دونوں کیسز میں بیرون ملک منشیات نیٹ ورک سے روابط کے شواہد مل گئے ہیں، جبکہ امپورٹڈ منشیات جنگل کے استعمال اور فروخت سے متعلق بھی اہم انکشافات سامنے آئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق انمول عرف پنکی اور ارمغان کیس میں مماثلت سامنے آئی ہے، جبکہ دونوں کیسز میں بیرون ملک منشیات نیٹ ورک سے روابط کے شواہد ملنے کا انکشاف ہوا ہے۔ انمول عرف پنکی بھی ارمغان کی طرح مبینہ طور پر بیرون ملک سے منشیات منگوانے میں ملوث رہی، جبکہ جنگل نامی منشیات بیرون ملک سے منگوا کر پاکستان میں فروخت کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ پنکی کے کلائنٹس میں زیادہ تر کوکین استعمال کرنے والے افراد شامل تھے، جبکہ اس کے سب سے زیادہ کلائنٹس اس کوکین کے تھے جو وہ خود تیار کرتی تھی۔ اس کے تیار کردہ کوکین کی مارکیٹ میں بہت زیادہ مانگ اور قیمت تھی۔ تحقیقات میں یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ ارمغان اور شیراز کیس کی تفتیش کے دوران بھی امپورٹڈ منشیات جنگل سے متعلق انکشافات سامنے آئے تھے۔ ذرائع کے مطابق ارمغان ویڈ کے ساتھ امپورٹڈ منشیات جنگل کا استعمال بھی کرتا تھا، جبکہ پنکی کوکین کے ساتھ امپورٹڈ منشیات جنگل کا استعمال کرتی تھی۔ پنکی اور ارمغان دونوں کا ٹارگٹ ایلیٹ کلاس تھی۔ تحقیقات کے مطابق کراچی کے پوش علاقوں اور مختلف پارٹیز میں پنکی کی منشیات عام طور پر استعمال کی جاتی تھیں۔ پولیس اب اس بات کی تفتیش کر رہی ہے کہ یہ منشیات کس راستے سے پاکستان لائی جا رہی تھیں اور اس عالمی کارٹل میں مزید کون کون سے با اثر افراد شامل ہیں۔ ناظرین، یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ منشیات فروش خاتون انمول اور پنکی کی گرفتاری کے بعد گزشتہ روز پنکی کے بھائی کے خلاف لاہور میں مقدمہ سامنے آیا ہے۔ لاہور پولیس کا دعویٰ ہے کہ 2022 میں شاداب کالونی میں لگژری گاڑی سے پنکی کا بھائی ملزم ریاض بلوچ منشیات دینے اترا تو پولیس نے قابو کر لیا تھا۔ اس کے ساتھ موجود اس کی بہن انمول اور پنکی گاڑی دوڑا کر نکل گئی تھی۔ پنکی کے بھائی ریاض بلوچ پر لاہور میں 7 جنوری 2022 کو مقدمہ درج ہوا تھا۔ ادھر ناظرین، کراچی پولیس کے چیف آزاد خان کا اہم بیان سامنے آیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ منشیات فروشی کے کیس میں گرفتار ملزمہ انمول اور پنکی کے موبائل سے 869 اہم نمبرز ملے ہیں، جن میں 132 کراچی کے نمبرز ہیں۔ کراچی میں کی گئی پریس کانفرنس کے دوران کراچی پولیس چیف آزاد خان نے بتایا کہ پنکی کا کیس ہمارے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے، ہم اسے ضرور منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ دیکھیے گا، پنکی کا برانڈ نیم ہی اس کا پھندا بن جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم کیس میں صرف کراچی تک محدود نہیں، جو لوگ اس سے نشہ لے کر بیچتے تھے ان کو بھی پکڑا ہے، ملزمہ کے سہولت کاروں کو بھی پکڑا جا رہا ہے۔ سچل میں پنکی کے پرانے گھر میں ریڈ کی ہے، وہاں سے بھی منشیات مل گئی ہیں، یہ منشیات باہر سے آتی تھی۔ کراچی پولیس چیف کے مطابق ملزمہ کے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات لے لی گئی ہیں اور ملزمہ کی جانب سے 3 کروڑ کی ٹرانزیکشن کی گئی ہے۔ اس نیٹ ورک میں افریقہ کے لوگ بھی ہیں۔ ملزمہ پنجاب میں تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ پنکی کیس سے متعلق FIA اور سائبر کرائم کے ساتھ رابطہ کر لیا گیا ہے۔ کیس کی بڑے پیمانے پر تفتیش کی جا رہی ہے اور ملزمہ انمول اور پنکی کے موبائل سے 869 جو نمبرز ملے ہیں ان کو بھی ٹریس کیا جا رہا ہے، جس میں سے 132 کراچی کے اہم نمبرز ہیں۔ یہ کن شخصیات کے ہیں یہ نہیں پتہ چلا ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے اور ہر ملوث ملزم کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اور آخر میں آپ کو بتائیں کہ کوکین کوئن منشیات ڈیلر انمول اور پنکی کے کیس میں ملزمہ کے وکیل پیر ہدایت اللہ ایڈوکیٹ نے عدالت میں اپنا وکالت نامہ جمع کروا دیا ہے۔ اس موقع پر میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے وکیل نے بتایا کہ ملزمہ انمول کو 1 مئی کو لاہور سے حراست میں لیا گیا تھا، جس کے بعد مسنگ پرسن سے متعلق درخواست لاہور میں دائر کی گئی تھی۔ پیر ہدایت اللہ ایڈوکیٹ نے بتایا کہ میری موکلہ کو غیر قانونی طور پر تحویل میں رکھا گیا ہے۔ ملزمہ کو غیر قانونی طریقے سے یہاں گرفتار کر کے جھوٹے مقدمات بنائے گئے۔ میں نے انمول کے مقدمات میں وکالت نامہ جمع کرایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج انمول کو عدالت میں پیش کیا جانا تھا مگر پولیس نے پیش نہیں کیا۔ پولیس نے عدالت میں بھی کسی قسم کی کوئی اطلاع یا رپورٹ جمع نہیں کرائی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ انمول کی رات سے طبیعت خراب ہے۔ انمول نے مجھ سے سانس لینے اور کڈنی میں درد کی شکایت کی تھی۔ ناظرین، انمول اور پنکی کیس کے حوالے سے اب تک کی یہ تازہ ترین تفصیلات تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور جواد آروان صاحب نے یہ ساری تفصیلات جو ہے وہ ہمارے پہلے ویلاگ میں جو ہم نے بریکنگ ویلاگ کیا تھا اس میں ساری کی ساری پہلے ہی بیان کر دی تھی۔ آج کے اس ویلاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔